بھاری خوال ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے یاد رکھی. بہرحال آگے آئیے ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العزت نے فرما رکھا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اللہ فرماتا رہا کہتا ہے ان کے پہلو بستر سے الگ رہتے ہیں, مطلب صحابہ کے تعلق سے آ رہی بات کہ وہ راتوں میں جاگتے ہیں, اپنے اللہ اپنے نیک بندوں کا تذکرہ کر رہا ہے کہ ان کے پہلو بستر سے الگ ہوتے ہیں, رات میں الگ رہتے ہیں, وہ جہنم کے خوف اور جنت کی لالچ میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں, کوئی نہیں جانتا کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیا سامان چھپا رکھا ہے جو انہیں ان کے اعمال کے بدلے میں دیا جائے گا. وہ لوگ جو راتوں کو اپنے پیٹھ کو بستر سے الگ رکھتے ہیں, مطلب فرائض ادا کرنے کے علاوہ راتوں میں اٹھتے ہیں, اللہ فرما رہا ہے اور اللہ سے خوف کرتے جہنم سے اور اسے پناہ مانگتے ہیں, جنت کے تعلق سے طلب کرتے اللہ سے اس کی لالچ رکھتے ہیں, تو اللہ فرما رہا ہے اور اللہ کو پکارتے ہیں, کوئی نہیں جانتا اللہ نے ان جیسے لوگوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا سامان چھپا کر رکھا ہے. ابھی معلوم نہیں ہوں ہڈن ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ایسے نیک لوگوں کو جو رات میں جاگتے ہیں ان کے لیے خزانے جمع کر رکھے ہیں, ایسی نعمتیں جمع کر رکھی ہے جس کو دیکھ کر ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک محسوس ہو, لیکن وہ کیا ہے اللہ کر رہا یہ خود نہیں جانتے ہیں, لیکن یہ کر کے آؤ پالو گے اس چیز کو. بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے, یاد رکھیے